بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ 13ویں نشست ہے، اور انشاءاللہ اس نشست میں سورة النازعات کی آیت نمبر 24 اور 25 کی تفسیر ہوگی بإذن الله تعالی. اللہ سبحانہ وتعالی نے جو سورة النازعات ہے، جو ابھی میں نے بتایا آپ لوگوں کو کہ جو اس کے آغاز میں یہ بات بتلانا مقصود ہے کہ انسان کی موت آئے گی، وہ سب جانتے ہیں، مانتے ہیں، تجربہ ہے، لوگ دیکھتے آ رہے ہیں، لیکن مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا، زندہ کیا جانا، اور اس کے بعد محاسبہ ہونا، پھر جنت اور جہنم سے متعلق جو بات آتی ہے، یہ جو اصل ایمان ہے، اسی بنیاد پر انسان میں سدھار آتا ہے، اسی بنیاد پر انسان اپنی اصلاح کرنے کی کوشش کرتا ہے. لیکن جب اس کا ہی منکر ہو، اور پھر منکر ہی نہیں بلکہ یعنی اپنی پاس موجود طاقت کا استعمال کر کے اللہ سبحانہ وتعالی کے جو انبیاء ہیں یا اللہ سبحانہ وتعالی کے جو دین کے مبلغین ہیں، دعات ہیں، جو بھی اہل اسلام ہیں جو اس پر ایمان رکھتے ہیں یا لوگوں کو بتاتے ہیں، ان کے خلاف جو ہے کاروائی کرنا، اللہ سبحانہ وتعالی نے اس واقعے کو بیان فرمایا جو قرآن مجید کی متعدد صورتوں میں ہیں، متعدد جگہوں پر ہے، فرعون اور موسیٰ کا. اللہ نے نہایت اختصار سے بیان فرمایا کہ کسی دور میں ایک طرف موسیٰ تھے علیہ السلام، اللہ کے نبی، اور جو ہے مخالف میں جو فرعون تھا، اسے ایک طرح سے نشہ تھا اپنی طاقت کا، کیسے اللہ سبحانہ وتعالی نے اسے غرق کیا، کیسے اللہ رب العالمین نے بالکل ہلکے پھلکے انداز میں سزا دیا اللہ سبحانہ وتعالی نے، اور اسے عبرتناک بنا دیا. اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ حل اتاک حدیث موسیٰ اذ ناداہ ربہ بالوادی المقدس طوا اذهب الى فرعون انہ طغى فقل هل لك الى ان تزکا واہدیک الى ربک فتخشا فأراه الآية الكبرى. یعنی بڑی بڑی نشانیاں آپ نے دکھائیں، لیکن دیکھو نتیجہ کیا ہوا، اس نے فکذب، جھٹلایا، وعصا، موسیٰ کی نافرمانی کی علیہ السلام. ثم ادبر یسعى، ابھی جو ہے جو میں نے آپ کے سامنے باتیں رکھی ہیں اس سے پہلی والی نشست میں، ثم ادبر یسعى، کتنی کاروائی کی اس نے، کس قدر جو ہے ماحول کو بدلنے کی کوشش کی، ماحول اور فضا کو خراب کیا اس نے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ لوگوں کو اکٹھا کیا اور دور دور سے لوگوں کو بلایا، پورے جادوگروں کو بلایا، پورے مجمع اکٹھا کیا، مجمع جمع کیا، اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کو بلایا اور اتنی بڑی تعداد میں جادوگروں کو اس نے بلایا ہے. کچھ مفسرین نے بہت بڑی تعداد بتائی ہیں، 30,000 کے قریب جادوگروں کو، واللہ اعلم. یعنی اگر سچ مان لیا جائے اور اس پر جو ہے یقین کر لیا جائے تو پھر لوگوں کی تعداد کتنی ہوگی، اور کوئی بعید نہیں کہ یعنی کافی بڑی تعداد میں لوگ جمع ہو گئے ہوں اور جادوگر بھی اچھی خاصی تعداد میں جمع ہو گئے ہوں، لیکن 30,000 والی بات واللہ اعلم، بہرحال یعنی جلدی سے بات واضح نہیں ہو پا رہی ہے. لیکن بڑی تعداد میں جمع کیا اس نے، کیوں نہ ہو، وہ پورے مصر کا فرعون تھا، پورے مصر کا بادشاہ تھا وہ. تو ایسی صورت میں اس نے موسیٰ علیہ السلام کی آواز جہاں جہاں تک گئی، اس اعتبار سے لوگوں کو اس نے جمع کیا ہو، اور بہت بڑی مقدار میں خود جادوگروں کو اس نے جمع کیا ہو، کوئی بعید نہیں ہے. 30,000 والی بات جو ہے ہم کیونکہ مستند طریقے سے بات نہیں مل پا رہی، اس وجہ سے میں نے بات کہی ہے. بہرحال اس نے پورے جادوگروں کو جمع کیا، جمع کرنے کے بعد سب کے سامنے اس نے ایک جو بات کہی وہ یہ کہ فقال انا ربکم الاعلی نعوذ باللہ من ذالک. یعنی یہ بات خلاف واقعہ ہے یقیناً، یعنی فرعون یہ کہنے کا مطلب مجاز ہی نہیں ہے، اس کی بات جچتی ہی نہیں ہے، لیکن جرت دیکھیے اللہ اکبر، یعنی احمقانہ گفتگو جسے کہتے ہیں،
احمقانہ گفتگو جسے کہتے ہیں، جسے آدمی خود بولے کہ یہ تو یعنی کیسی بات کر دی ہے ایک انسان نے، سبحان اللہ العظیم. آج اندازہ لگائیے کہ ایک ملک ہے، ایک عام آدمی ہے، بالکل عام سطح کا آدمی ہے، معمولی انداز میں کاروبار کرتا ہے یا بالکل عقل اس کی متوازن ہو چکی ہے، جانتے ہیں، ایسا ہی آدمی کہتا ہے کہ میں اس ملک کا جو پریم منسٹر ہوں، لوگ ہنسیں گے اس پر، مذاق اڑائیں گے اس کا. یعنی رب العالمین سے متعلق کہے کہ میں تمہارا رب ہوں، بلکہ انا ربکم الاعلی. یہ جو انا والی جو بات ہے، یہ حصر کرنے کے لیے کہ بھئی میں ہی ہوں، یہ بتانے کے لیے انا، یہ اس کے اندر مفہوم آتا ہے انا ربکم الاعلی. اور الاعلی علو سے مبالغہ ہے، اس میں تفضیل ہے، یعنی گویا کہ برتری بتا رہا ہے کہ میں ہی تمہارا سب سے بڑا پروردگار ہوں، نصر اللہ السلامہ. یعنی کس قدر مطلب اندازہ لگائیے کہ گری ہوئی بات ہے. تو اس نے کہا کہ انا ربکم الاعلی. یہ جو انا ربکم الاعلی اس نے کہا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسے دنیا بھر کے لیے عبرت ناک سزا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کو دے دی. انا ربکم الاعلی اس نے لوگوں کے سامنے یہ بات رکھی ہے. تو ایک بات یہ بھی سامنے آتی ہے، جیسے کہ ابو محمد البغوی رحمہ اللہ نے معالم التنزیل جو ان کی تفسیر ہے، اس میں انہوں نے کہا کہ اس نے بہت سارے بت بنائے رکھے تھے، بہت سارے بت بنائے رکھے تھے، اور لوگوں کو مکلف کر رکھا تھا کہ ان سب کی عبادت کریں، یعنی اس مسئلے کے لیے ان کے پاس جائیں، اس مسئلے کے لیے اس بت کے پاس جائیں. لیکن یہ تصور کرتا تھا کہ جو میں نے اپنے تئیں یہ سارے بت بنا کے رکھے ہیں تم لوگوں کی عبادت کے لیے، تو میں انا ربکم الاعلی، یعنی یہ سب تمہارے جو پروردگار ہیں ان سے میں اعلیٰ ہوں، ان سے میں برتر ہوں، یہ بات وہ کہنا چاہ رہا تھا. لیکن جو ہے قرآن کی آیات سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ لقد علمت لکم ما علمت لکم من الہ غیری، ما علمت لکم من الہ. الہ کا جو لفظ آتا ہے وہ معبود برحق کے لیے آتا ہے، یعنی گویا کہ وہ صرف ان پتھروں کے مجسمے سے اپنے آپ کو برتر نہیں سمجھ رہا تھا، بلکہ موسیٰ علیہ السلام جس رب کی طرف لوگوں کو بلا رہے تھے، وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو بھی اس فہرست میں عیاذن باللہ لا کر کے یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ میں ان سب سے برتر ہوں، یعنی یہ جو میں نے بت بنا کے رکھے ہیں ان سے تو میں برتر ہوں ہی، لیکن یہ جو موسیٰ علیہ السلام جس رب کی طرف بلا رہے ہیں واقعتاً وہ الہ ہے، تو پھر وہ بھی اس فہرست میں عیاذن باللہ، اور میں ان سب سے برتر ہوں. یہ تو بڑی پردے درجے کی بات ہے، نعوذ باللہ من ذلک. لیکن اس نے بات کہی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ اس نے کہا کہ انا ربکم الاعلی، تو پھر دیکھیں فاخذہ اللہ نکال الاخرۃ والاولی. فاخذہ اللہ، یہ جو فا ہے یہ علی الفور بتانے کے لیے، یعنی مہلت بھی نہیں دی گئی اس کو، پنپنے کا بھی موقع نہیں دیا گیا اس کو، سدھرنے کا بھی موقع نہیں دیا گیا اس کو، اس کو جو ہے مطلب جو ہے جس پوزیشن میں تھا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے علی الفور اس کا مواخذہ کیا. فاخذہ اللہ نکال الاخرۃ والاولی. یہ جو فاخذہ اللہ والی جو بات ہے، اخذہ عربی زبان میں اخذہ کہتے ہیں، یعنی التناول بالید، یعنی ہم کسی چیز کو ایسے لیتے ہیں نا، اسی کے لیے نہیں، ضد العطا، یعنی عطا کہتے ہیں، عطا کے معنی آتے ہیں دینے، عطا ان اعطیناک الکوثر، اعطا کے معنی آتی ہیں دینا، العطا دینے کو کہتے ہیں، الاخذ لینے کو کہتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی یہ صفات ذاتیہ میں سے ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جو ہاتھ کی بات آتی ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے جو ہاتھ ہے، کما یلیق لشان، جیسے اللہ کی شان کے مطابق ہے، اس کے معنی قدرت کے، طاقت کے، یہ سب نہیں کرنا چاہیے، یہ صحابہ کا منہج نہیں ہے، اور عربی زبان کی بھی موافق نہیں ہے، اور سب سے بڑھ کر کے صحابہ کے منہج کے موافق نہیں ہے. خیر القرون کے سبھی علماء کا یہی متفق طور پر عقیدہ تھا. بہرحال یہ ہمارا موضوع نہیں ہے، لیکن میں ضمناً یہ بات پیش کرنا چاہ رہا ہوں کہ حافظ ابن القیم رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے صفت ید، صفات ذاتیہ میں سے صفت ید جو ہے اللہ کے لیے ہاتھ ہے، اس سے ملتے جلتی کئی باتیں ہیں. جیسے مثال کے طور پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے انگلی کا ذکر آتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ایک سے زائد انگلی کا ذکر آتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے یعنی مٹھی کا ذکر آتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے حسایات کہتے ہیں اس کو، چلو میں کچھ لینا بولتے ہیں نا ہم، یہ بس میں آپ کو بتا رہا ہوں، ورنہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے کما یلیق لشانہ، وہ بھی لفظ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے آیا ہے. تو ویسے ہی بالکل اخذہ جو ہے یہ بھی قرآن مجید کے متعدد آیات ہیں، وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَم، کتنی آیات ہیں اس معنی میں، وہ ہمارا موضوع نہیں ہے. اس سلسلے میں نے مستقل اسماء و صفات سے متعلق ہمارے جو دروس چل رہے ہیں، اس موضوع سے متعلق میں نے مستقل ایک درس دے چکا ہوں الحمدللہ. تو یہاں میں بس ایک اشارتاً یہ بات بتا رہا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فَأَخَذَهُ اللَّهُ،
اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسے پکڑ لیا، اس کا مؤاخذہ کیا، اسے اس کی گرفت کی رب العالمین نے، اور ایسے گرفت کی کہ دنیا کے لوگوں کے لیے عبرت ناک سزا دی رب العالمین نے. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. نکال جو ہے یہ اس میں مصدر ہے، یہ تنکیل کے معنی میں، جیسے ہم السلام کہتے ہیں نا، وہ کیا ہے، وہ اس میں مصدر ہے، وہ تسلیم کے معنی میں، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تنکیل نکال کہتے ہی ہیں عربی زبان میں، ایسی سزا دینا جو لوگوں کے سامنے ہو، لوگ دیکھیں، عبرت ناک سزا. یعنی ایک ہوتا نہیں بند کمرے میں لا کے کسی کی سرزنش کی جاتی ہے، غلطی سب کے سامنے کوئی کر دیتا ہے، لیکن بلاتے ہیں، بلا کر کے بند کمرے میں بولتے ہیں کہ آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. ایک شریف آدمی کے لیے صرف اتنی جو بات ہوتی نا، آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، اس کے لیے ڈوب مرنے کی بات ہے. وہ 5 دن گھر کے اندر بیٹھا رہے گا، وہ کھانا نہیں کھا پائے گا، وہ بھلے ہی بند کمرے کے اندر اس کو جو ہے مطلب ہلکی سی سرزنش کی جا رہی ہے، پورے تعدب کے ساتھ، ادب کے ساتھ، تلطف کے ساتھ، پیار کے ساتھ، لیکن اس کو جو اتنا کہا جاتا ہے نا، آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، آپ ایسا کیوں کہ یہ ایک حساس انسان کے لیے، ایک مہذب انسان کے لیے، ایک پڑھے لکھے شخص کے لیے، ایک وہ شخص جس کے اندر وقار ہو، ہیبت ہو، اور اپنے اندر جو ہے اچھی صفات رکھتا ہو، اس کے لیے ڈوب مرنے کی بات ہے، اور وہ اپنے لیے بہت بڑی آفت سمجھے گا. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو لوگوں کے سامنے اپنے آپ کو جو رب انا ربکم الاعلیٰ کہا، اتنی بڑی بڑی باتیں کی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے، اس کو لوگوں کے صرف سامنے سزا نہیں دی، بلکہ ایسی سزا دی جو اس دور کے سارے لوگ مر جانے کے بعد بھی آج تک بھی اس کے تعلق سے اللہ نے آیت نازل فرما دی. اللہ نے اس کے قصے کو بیان کر دیا، اس کو دی ہوئی طاقتیں بھی اللہ نے بیان کی، اس کا ایک لفظ بیان کیا، اور اس کی زندگی کا ایک حصہ بیان کیا، اور اس کا عبرت ناک انجام اللہ رب العالمین نے بیان کیا. یہ بیان کر کے رب العالمین نے کفار مکہ سے متعلق کہا کہ تم اس سے تو اچھے نہیں ہو طاقت میں، تم اس سے تو بہتر نہیں ہو حشمت میں، تم اس سے بھی زیادہ اپنے پاس پیسہ نہیں رکھتے ہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا وَلَقَدْ جَاءَ آلَ فِرْعَوْنَ النُّذُرُ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورہ قمر میں بیان فرمایا کہ فرعون کے پاس، فرعون اس کے پورے خانوادے کے پاس، اس کی پوری رعایا کے پاس اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے النذر یعنی ڈرانے والوں کو بھیجا، موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا، لیکن کیا انہوں نے جھٹلایا ان کو. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے ایسی پکڑ کی کہ اخذ عزیز مقتدر، ایک قوت کے ساتھ جب کسی کی گرفت ہوتی ہے نا، اس انداز میں اس کی گرفت کی گئی ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے دیکھیے، قرآن مجید ایک کہانی کی کتاب نہیں ہے، میں اور آپ جانتے ہیں الحمدللہ، بس میں آپ کو یہ بات بتانا چاہ رہا ہوں کہ ایک موسیٰ تھے، ایک فرعون تھا، ایک واقعہ پڑھے، ایسا نہیں ہے، بلکہ اللہ نے سورہ قمر میں فوراً کہا اکفارکم خیر من اولائکم. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ تمہارے جو کفار ہیں، جو تم کفر کر رہے ہو، تم بہتر ہو کہ وہ زیادہ طاقتور تھے. یعنی اکفارکم خیر من اولائکم ام لکم براءت فی الزبر، کیا جو تم کفر کر رہے ہو بحیثت کافر، تم ان سے زیادہ بہتر ہو قوت میں، توانائی میں، کسی بھی پوزیشن میں؟ یا یہ صورت حال ہے کہ ہم ان کو تو پکڑ لیا اور آپ کو چھوڑ دیے، املاکم براءت فی الزبر، یا تمہارے لیے پچھلے کسی آسمانی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کیا کہ فرعون کے لیے تو اللہ نے سزا دے دی، لیکن تمہارے لیے کوئی معافی نامہ آیا ہے کہ اللہ کی طرف سے ان کی گرفت کی گئی ہے تو تمہاری بھی گرفت کی گئی ہے؟ اور آج جس دور میں میں اور آپ جی رہے ہیں، ایسے میں اگر کسی میں فرعونیت ہے کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دین کو دبانا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ کے دین اسلام کو جو دبانا چاہتا ہے، قرآن آیات کے ساتھ کھلواڑ کرنا چاہتا ہے، مبلغین کے ساتھ سب و شتم کرتا ہے، ان کے ساتھ جو ہے مطلب کاروائیاں کرتا ہے، اس کے لیے بھی یہی بات ہے. اللہ نے فرعون کو نہیں چھوڑا، اللہ نے ابو جہل کو نہیں چھوڑا، اور آج کے دور میں کوئی کرتا ہے اس کے لیے بھی کوئی بخشش نہیں، اللہ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے ہدایت توفیق دے دے، ورنہ اس کے لیے بھی کوئی گنجائش نہیں. یہی مقصود ہی اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وجاء فرعون ومن قبلهم والمؤتفکات بالخاطئہ فعصوا رسول ربهم. اس کے بعد کیا ہے؟ فأخذهم أخذة الرابية، الرابية الربا سے نشونما، کیا مطلب ہے یہاں پر؟ فأخذهم أخذة الرابية، اللہ نے ایسے پکڑا اس کو، الرابية کے اندر زائد کا معنی آتا ہے، یعنی نمو کا معنی آتا ہے، سب کو جو سزا دی گئی اس سے ہٹ کر کے تھوڑی زیادہ ہی سزا دی گئی اس کو، اس کے جملوں کی وجہ سے، اس کی باتوں کی وجہ سے، اس کی شرارتوں کی وجہ سے، اور اس کے ان کرتوتوں کی وجہ سے. آج ایسے کوئی کرتا ہے وہ کیسے چھوڑا جائے گا؟ ورنہ قرآن مجید ایک تاریخ کی کتاب بن جائے گی، کسی دور میں فرعون تھا تو اس کے ساتھ ایسا معاملہ آیا نہیں. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ، اللہ رب العالمین نے سورۃ الروم میں بیان فرمایا ہم نے آپ سے پہلے بھی کئی رسولوں کو بھیجے، وہ فجاؤہم بالبینات، لوگوں کے سامنے واضح پیغام لے کر کے آئے، لیکن لوگوں نے کیا ان کے ساتھ
کھلواڑ کیا، تکذیب کی، مذاق اڑایا ان کا، اللہ نے کہا کہ فانتقمنا من الذین اجرموا، ہم نے مجرمین کا انتقام لیا، ہم نے بدلہ لیا ہم نے، وکان حقا علینا نصر المؤمنین، اہل ایمان کی مدد کرنا تو یہ تو ہماری ضروریات میں سے کہا رب العالمین نے، اللہ اکبر، وکان حقا علینا کا الفاظ دیکھے آپ، سبحان اللہ، اللہ نے اپنے اوپر گویا کہ چیز ایک واجب کر لی ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی چیز ایسا نہیں کہ اللہ کے اوپر یہ واجب ہے، ایسا اہل السنہ کا عقیدہ نہیں ہے، اعتزالی فکر ہے یہ، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہ سنت ہی، دستور ہے اللہ تعالیٰ کا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ضرور مواخذہ کرے گا ان لوگوں کا. قرآن مجید میں اس موضوع کی آیات بہت ہیں، بڑی مقدار میں ہیں. یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ الاعراف میں فرعون کا طویل انداز میں واقعہ بیان فرمایا، آخر میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ فانتقمنا منہم فاغرقناہم فی الیم بانہم کذبوا بآیاتنا وکانوا عنہا غافلین، ہم نے گرفت کر لیا ان کو، ہم نے مواخذہ کیا ان کو، اور ہم نے ان کو پانی میں ڈبو دیا ہم نے ان کو. وجعلناهم ائمة يدعون الى النار ويوم القيامة لا ينصرون، یہ تو ایسے پیشوا ہیں جو لوگوں کو جہنم کی طرف بلاتے تھے، اور اللہ نے کہا سورہ ہود میں یعنی يقدم قومه يوم القيامة، يقدم قومه يوم القيامة فاورادهم النار، کل قیامت کے دن سب پیچھے ہوں گے، سب سے آگے فرعون ہوگا، يقدم قومه، سب سے آگے فرعون ہوگا، فاورادهم النار، وہی لے کے آگ میں نکلے گا وہاں پر. بئس الورد المورود، کہا رب العالمین نے، سبحان اللہ. لیکن یہ بھی کوئی پیشوائی ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سب سے آگے رکھے گا فرعون کو، اور پوری رعایا اس کے پیچھے پیچھے ہوگی، نسأل اللہ السلامہ. یہ بدترین چیز ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جو فحشر فنادا، فحشر فنادا، فنادا کیا ہے یہ؟ فنادا میں ایک بات یہ بھی ہے کہ فنادا فرعون فی قومی، فنادا فرعون فی، ونادا فرعون فی قومی، فا نہیں وہ ہے، ونادا فرعون فی قومی قال یا قوم الیس لی ملک مصر وهذه الانهار تجري من تحتي افلا تبصرون ام انا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين. الله اكبر، نسال الله السلامه. فرعون نے کہا کہ اے میری قوم کے لوگوں، یہ مصر نہیں دیکھتے ہو؟ پوری دنیا کا جغرافیہ اٹھا کے دیکھے، شاید فرعون کو خبر نہیں تھی کہ دنیا کتنی بڑی ہے. مصر دیکھے، آپ کس کونے میں آتا ہے مصر؟ میں قطعا دل سے کہہ رہا ہوں، میں بات صرف ایک ہنسنے ہنسانے کی نہیں ہے، سوچ کے دیکھیں آپ، سطحیت دیکھیں کس قدر چھوٹی سوچ کا مالک ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے. تو یہ زمین و آسمان، عرضها کعرض السماوات والارض، کہا جنت کے بارے میں، کیا دنیا رکھتی ہے؟ سب سے آخر میں ملنے والی جنت جس شخص کو مل رہی ہے، وہ اس دنیا کی جو 10 گنی بڑی جنت اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرما رہا ہے. اتنا سب کچھ دے رہا، دوام دے رہا رب العالمین اس کو، ہمیشہ کی جنت دے رہا رب العالمین اس کو، اور فرعون ہے کہ ایک چھوٹا سا خطہ جغرافیہ اٹھا کے دیکھے آپ، مصر کہاں کو آتا ہے، کتنا چھوٹا سا علاقہ ہے، اور سب پر جبرن، مطلب کوئی دل سے اس کو مان بھی نہیں رہا ہے، زبردستی بنا کے رکھا ہے غلام. وہ کہہ رہا کہ یا قوم علیہ السلام ملک مصر وهذه الانہار تجری من تحتی، کیا اس کے اشارے پہ چل رہی نہریں وہ؟ وهذه الانہار تجری من تحتی افلا تبصرون، اب بتاؤ کہ ام انا خیر من هذا الذي هو مہین، اب بتاؤ کہ میں بہتر ہوں کہ وہ ذلیل آدمی بہتر ہے؟ نعوذ باللہ. وہ مہین کہا اس نے، ولا یکاد یبین، اسے صاف گفتگو بھی کرنے نہیں آتا ہے. فلولا القی علیہ اسورۃ من ذهب، اس نے کہا کہ جو ہے یہ جو سونا اور چاندی ہیں، اگر اس کے ساتھ جو ہے اتار دیے جاتے، فرشتے اس کے ساتھ برابر اترتے جاتے، تو پھر میں اپنی بات کو مان جاؤں گا کہ واقعی اللہ کے نبی ہیں. فاستخف قومه فاطعوا، ایسے ہی کہہ کر کے قوم کو بے وقوف بنایا اس نے. حالانکہ آپ جانتے ہیں کہ فرعون کو اچھی طرح یقین تھا کہ یہ سب کا سب اللہ کی طرف سے ہے، میری طرف سے نہیں ہے. انا ربکم الاعلی، کیسی جرت کر دی اس نے، اسے پتا ہے اس کو. اب دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کہا سورۃ الاسراء میں، وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى تِسْعَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ فَاسْأَلْ بَنِي إِسْرَائِيلَ إِذْ جَاءَهُمْ فَقَالَ لَهُ فِرْعَوْنُ إِنِّي لَأَظُنُّكَ يَا مُوسَى مَسْحُورًا، اللہ تعالیٰ نے موسیٰ کو کیسے نشانیاں عطا فرمائیں، بڑی بڑی 9 نشانیاں عطا فرمائیں. فرعون کے پاس جب موسیٰ علیہ السلام آئے تو فرعون نے کہا کہ اے موسیٰ، مجھے تو لگتا ہے کہ تم پر کسی نے جادو کر دیا ہے. موسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا جواب میں؟ یعنی لَقَدْ عَلِمْتَ مَا أَنزَلَ هَؤُلَاءِ إِلَّا رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ بَصَائِرَ، اے فرعون تو جانتا ہے کہ سارے معجزات اللہ ہی نے اتارے ہیں تاکہ تیری آنکھیں کھل جائیں. وَإِنِّي لَأَظُنُّكَ يَا فِرْعَوْنُ مَثْبُورًا، اے فرعون مجھے تو لگتا ہے کہ جو ہے تو ہلاک ہونے والا ہے. اس نے کیا کیا؟ فَأَرَادَ فِرْعَوْنُ أَن يَسْتَفِزَّهُم مِّنَ الْأَرْضِ، زمین سے اکھیڑ دینے کا ارادہ کر لیا کہ اب ختم ہی کر دوں گا سب کو. اللہ نے فوراً کہا کہ یہ کہاں سے کرے گا. فَأَغْرَقْنَاهُمْ جَمِيعًا، اللہ نے سب کو ڈبو کر کے رکھ دیا. اتنی یہ ہے ان کے. وجحدوا بآیاتنا واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا، اس نے تو تیزی دکھائی اپنے اندر لیکن دل مان رہا تھا کہ نہیں، یہی حق ہے، اللہ تعالیٰ حق ہے، اللہ ہی کی عبادت ہونی چاہیے، وہی مالک الملک ہے، وہی مدبر کائنات ہے.
तो ये जो चीज़ें हूँ कि इसने जो अपने अंदर जो दावा किया था कि मैं तुम्हारा सबसे बड़ा परवरदिगार हूँ, तो अल्लाह ने कहा कि हमने उसे ऐसी गिरफ्त किया कि फ़अख़ज़हुल्लाहु नकाल नकाल का इबरतनाक सज़ा, सबके सामने अल्लाह सामने उसे उसकी सज़ा के तौर पर रख दिया। वलकद आलिम तुम्लिन आतदिनकुम फ़िसबती फ़कुलना लहुम कूनू क़िरदतन ख़ासीन फ़जअलनाहा नकालल्लिमा बैना यदैहा वमा ख़ल्फ़हा। यानी अल्लाह सुबहान व तआला ने उन यहूदियों को जो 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 अल्लाह की नाफरमानी की सप्त के दिन हफ्ते के दिन, जो मामला वाज़ेह है अब जानते हैं आप लोग, तो अल्लाह ने उन्हें बंदर बना दिया। बंदर कैसे बना दिया? घर के अंदर क्या सब देख रहे थे कि कभी कल क्या इंसान था वो आज दो बंदर बना हुआ है। फ़जअलनाहा नकाल कहा अल्लाह ताला ने, والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكال كها الله رب العالمين نے نكالا۔ سورة المائدة کی آیت ہے، اس سے پہلے والی آیت کریمہ سورة البقرہ کی ہے۔ یہ جو چور ہو یا جو بھی مرد ہو عورت ہو، ان کا جو دانا ہاتھ کٹا جائے گا وہ ایسے نہیں کہ بند کمرے میں سب کے سامنے تاکہ عبرتناک سزا ہو۔ اللہ نے کہا کہ فأخذه الله نكال الآخرة والأولى۔ الآخرة والأولى کا اس کا معنی کیا ہے؟ اس کے معنی مفہوم میں تفصیلات ہیں، مختلف معانی ہیں، اور جو ہے متضاد تو نہیں ہے، تنوع ہے۔ انشاءاللہ الآخرة والأولى کا معنی کیا ہے انشاءاللہ آنے والی نشست میں وہ باتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں مسلمان بنائے، ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا فرما بردار بنائے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ڈرنے والا، اللہ سے محبت کرنے والا، اسی سے لو لگانے والا بنائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نافرمانیوں سے بچائے، تکبر سے بچائے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں ضد اور ہٹ درمی سے بچائے، آخر پر ایمان رکھنے والا اور اس کے لیے تیاری کرنے والا بنائے۔ اللہ تعالیٰ اس ہماری اس نشست کو ہمارے اساتذہ، والدین اور ہمارے معاونین، مشاہدین، ہمارے اہل خانہ اور ہمارے لیے ذخیرۂ آخرت بنائے۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔